दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। मुजाहिद खान से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि भारत अपने जारहाना अज़ाइम से पूरे खित्ते के अमन व इस्तेहकाम को दाव पर लगा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन के आलमी दिन के मौके पर बड़ी फ़ौज के सरबराह ने आलमी अमन के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इयादा किया है। मुल्क के चारों सूबों के टिड्डी दल से मुतासरा 61 अजला में स्प्रे जारी है। गुज़िश्ता रोज़ कोरोना वायरस के बायस जाँ बहक रेडियो पाकिस्तान के 2 मुलाज़मीन की याद में आज BBC हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद में एक ताज़ियती रेफरेंस हुआ। गुज़िश्ता 24 घंटे में मुल्क में कोरोना वायरस के 2636 नए केस सामने आए, जिसके बाद मुतासरा मरीजों की तादाद 64,000 से ज़ायद हो गई है। जम्मू कश्मीर पीपल्स लीग ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की तरफ से जारी मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयों पर तशवीश जाहिर की है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि भारत ने अपने जारहाना अज़ाइम से पूरे खित्ते का अमन और इस्तेहकाम दाव पर लगा दिया है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने कौमी सलामती डिवीज़न के मामले ख़ुसूसी डॉक्टर मोईद यूसुफ से गुफ्तगू करते हुए किया, जिन्होंने आज इस्लामाबाद में वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात की। वज़ीर ख़ारजा ने बैनुल-अक़वामी बिरादरी पर जोर दिया कि वो भारतीय हुकूमत की बढ़ती हुई इंतहा पसंदी का फौरी नोटिस लें। आज अक़वाम मुत्तहिदा के अमन दस्तों का आलमी दिन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद इन दस्तों के फ़ौजी जवानों और सिविलियन एहलकारों को दुनिया भर में अमन बरकरार रखने के लिए ग्रां कदर खिदमात पर खराज तहसीन पेश करना है। इस साल दिन का मौजू है क़याम अमन के लिए ख़वातीन की खिदमात अमन की बुनियाद। बड़ी फ़ौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि पाकिस्तान अपने बहादुर अमन फ़ौजियों की कुर्बानियों के जज्बे का दिन मनाता है, जो दुनिया के मुश्किल तरीन और दुश्वार गुजार खित्तों में इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के अमन दस्तों के आलमी दिन के सिलसिले में अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर के तहत आलमी अमन के लिए पाकिस्तान का नस्ब-उल-ऐन और अज़्म हमेशा गैर मुतज़लज़ल रहेगा। उन्होंने कहा कि आएँ हम सब मिलकर अमन के लिए कोशिशें जारी रखें, कोरोना वायरस की आलमी वबा को शिकस्त दें और एक बेहतर मुस्तक़बिल के लिए काम करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल जावेद ने एक ट्वीट में कहा कि पूरी कौम को दुनिया में अमन के लिए अपनी मुसल्लह अफ़वाज की तरफ से अंजाम दी जाने वाली खिदमात पर फ़ख्र है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी ख़वातीन अमन एहलकारों ने भी अमन के लिए नाकाबिल तस्ख़ीर खिदमात अंजाम दी। उन्होंने कहा कि बहादुर और मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों का जज्बा और अज़्म मुसम्मिम है। चारों सूबों के 61 अजला में टिड्डी दल के खात्मे की कार्रवाई जारी है। नागहानी आफात से निमटने के फ़ौजी इदारे के तर्जमान के मुताबिक मजमूई तौर पर 1150 टीमें टिड्डी दल के खात्मे की कार्रवाई में हिस्सा ले रही हैं। तर्जुमान ने कहा कि गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान बलूचिस्तान में 1700 हेक्टेयर, पंजाब में 1000, खैबर पख्तूनख्वा में 900 और सिंध में 800 हेक्टेयर रकबे पर स्प्रे किया गया। कोरोना वायरस से गुज़िश्ता रोज़ जाँ बहक रेडियो पाकिस्तान के 2 मुलाज़मीन की याद में आज पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद में ताज़ियती रेफरेंस हुआ। शुरका ने सीनियर ब्रॉडकास्ट इंजीनियर मोहम्मद इशफाक और उर्दू न्यूज़कास्टर मरहुमा हुमा ज़फ़र की इदारे के लिए खिदमात पर उन्हें शानदार खराज अक़ीदत पेश किया। सेक्रेटरी इत्तलात अकबर हुसैन तुरानी ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए सोगवार ख़ानदान को मुश्किल की इस घड़ी में दस्तयाब वसाइल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा ताउन फराहम करने का यकीन दिलाया। रेडियो पाकिस्तान की डायरेक्टर जनरल अमरीन जान ने मरहूम मुलाज़मीन की खिदमात को सराहते हुए कहा कि उन्होंने आखिरी दिन तक इदारे के लिए काम जारी रखा। उन्होंने कहा कि ये न सिर्फ जाँ बहक मुलाज़मीन के ख़ानदानों बल्कि पूरे इदारे का नुकसान है। इस मौके पर जाँ बहक दोनों मुलाज़मीन कोरोना वायरस के दूसरे मुतासरीन और कराची में हालिया तैयार हादसे के शोहदा के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। तकरीब में प्रेस इंफॉर्मेशन ऑफिसर शहीरा शाहिद, रेडियो पाकिस्तान के डायरेक्टर्स और दूसरे अमले ने भी शिरकत की। इस हवाले से आगाह कर रहे हैं रेडियो पाकिस्तान के नुमाइंदे मोहम्मद जवाद। सीनियर ब्रॉडकास्ट इंजीनियर मोहम्मद इशफाक और उर्दू न्यूज़ कास्टर हुमा ज़फ़र अपने पेशा वराना महारत, काबिलियत और लगन की वजह से इदारे में निहायत कदर की निगाह से देखे जाते थे।
سینئر براڈ کاسٹ انجینئر محمد اشفاق کے ساتھ کام کرنے والے ان کے ساتھیوں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ محمد اشفاق اپنے کام کے ساتھ نہایت مخلص تھے اور بھرپور ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ اپنے فرائض کی انجام دہی کو یقینی بناتے تھے۔ اردو نیوز ریڈر ہما ظفر گزشتہ 2 دہائیوں سے ریڈیو پاکستان کے شعبہ خبر سے قومی خبریں پڑھ رہی تھیں۔ وہ اعلیٰ تعلیم یافتہ نیوز ریڈر تھیں جو حال ہی میں بیرون ملک سے PhD کر کے آئی تھی۔ ان کی شاندار کارکردگی اور قابلیت کی وجہ سے انہیں 2017 میں بہترین کیٹیگری دی گئی تھی۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے کہا ہے کہ احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد ہی کورونا وائرس کی روک تھام کا واحد مؤثر حل ہے۔ آج ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ پنجاب حکومت نے اس وبا کے خلاف بروقت اور مؤثر اقدامات کیے ہیں۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ وہ کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے حکومت کے اقدامات کی حمایت کریں، کیونکہ ان کے تعاون سے ہی اس فرض کے خلاف مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ پشاور میں ٹائیگر فورس کے رضاکاروں نے عوام کو خدمات کی فراہمی شروع کر دی ہے۔ رضاکاروں نے ضلعی انتظامیہ کے افسروں کے ہمراہ شہر کی مختلف مارکیٹوں کا دورہ کیا اور کورونا وائرس کی وبا کے خلاف احتیاطی تدابیر سے متعلق آگاہی فراہم کی۔ انہوں نے احساس پروگرام مراکز، بینکوں، دکانوں، بس اڈوں اور عوامی پارکوں سمیت مختلف مقامات پر عوام میں ماسک بھی تقسیم کیے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹے میں مزید 2636 مریضوں میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے، جس کے بعد اس وبا سے متاثرہ افراد کی تعداد 64,028 ہو گئی ہے۔ پنجاب میں 22,964، سندھ میں 25,309، خیبر پختونخوا میں 8,842، بلوچستان میں 3,928، اسلام آباد میں 2,100، گلگت بلتستان میں 658 اور آزاد کشمیر میں 227 مریض ہیں۔ اس وائرس سے اب تک 22,305 مریض صحتیاب ہو چکے ہیں، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹے میں مزید 57 افراد جاں بحق ہوئے، جس کے بعد کورونا وائرس سے جاں بحق افراد کی مجموعی تعداد 1,317 ہو گئی ہے۔ گزشتہ ایک روز میں کورونا کے 11,931 ٹیسٹ کیے گئے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر شبلی فراز نے آج اسلام آباد میں وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی۔ بندرگاہ اور جہاز رانی کے وفاقی وزیر علی زیدی نے سندھ ہائی کورٹ کے احکامات کے مطابق بلدیہ فیکٹری آتش زدگی عزیر بلوچ اور نثار مورائے کی مشترکہ تحقیقاتی رپورٹ سامنے نہ لانے پر سندھ حکومت کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کی ہے۔ انہوں نے درخواست دائر کرنے کے بعد عدالت کے باہر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میں نے یہ رپورٹ سامنے لانے کے لیے 2017 میں درخواست دائر کی تھی۔ انہوں نے کہا کہ سندھ ہائی کورٹ نے اس سال 28 جنوری کو سنائے گئے اپنے فیصلے میں تینوں مشترکہ تحقیقاتی ٹیموں کی رپورٹ سامنے لانے کا حکم دیا تھا۔ جموں کشمیر پیپلز لیگ کے وائس چیئرمین سید اجاز رحمانی نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کے جاری محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں پر تشویش ظاہر کی ہے۔ انہوں نے اسلام آباد سے جاری کیے گئے ایک بیان میں کہا کہ بھارت مقبوضہ علاقے میں بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ ادھر فیس بک پر بھارت مخالف اور پاکستان کے حق میں پیغامات پوسٹ کرنے پر 2 کشمیری طلباء ثاقب رسول بٹ اور شیخ آفتاب کے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ علاوہ ازیں پولیس نے پنڈت پورہ کرال گنڈ چیک پوائنٹ پر 2 نوجوانوں آصف احمد ڈار اور مزمل احمد پیر کو گرفتار کر لیا اور ان پر حزب المجاہدین کے کارکن ہونے کا الزام عائد کیا۔ امریکہ نے کہا ہے کہ شمالی کوریا کا مرکزی بینک پابندیوں کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ امریکی محکمہ انصاف نے شمالی کوریا کے خلاف پابندیوں کی خلاف ورزی پر کی جانے والی کارروائی میں شمالی کوریا کے 28 اور چین کے 5 شہریوں کو بلیک لسٹ کیا ہے۔ اقوام متحدہ نے کورونا وائرس کی وبا کے باعث اس سال برطانیہ میں ماحول کے بارے میں ہونے والی اہم کانفرنس سے 1 سال کے لیے مؤخر کر دی ہے۔ بھارت کورونا وائرس کی وبا کا نیا گڑھ بنتا جا رہا ہے، جہاں حالیہ دنوں میں اس وبا کے مریضوں کی تعداد میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے۔ بھارت کی وزارت صحت کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران بھارت میں کورونا وائرس سے مزید 175 اموات ہوئیں، جس کے بعد ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 4,706 ہو گئی ہے۔ افغانستان کے مشرقی صوبے پکتیا کے ضلع پتن میں ایک سرحدی چوکی پر شدت پسندوں کے حملے میں 14 فوجی ہلاک ہو گئے۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ بھارت اپنے جارحانہ عزائم سے پورے خطے کے امن و استحکام کو داؤ پر لگا رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے امن مشن کے عالمی دن کے موقع پر بری فوج کے سربراہ نے عالمی امن کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔
ملک کے چاروں صوبوں کے ٹڈی دل سے متاثرہ 61 اضلاع میں اسپرے جاری ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تصویروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔